إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ الشورا کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ للہ ملک السماوات والارض، زمین اور آسمانوں کی بادشاہت اللہ ہی کے لیے ہے. یخلق ما یشاء، وہی جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے. یہب لمن یشاء اناثا، وہ جسے چاہتا ہے بیٹیاں عطا کرتا ہے. ویہب لمن یشاء الذکور، اور جسے چاہتا ہے بیٹے عطا کرتا ہے. او یزوجہم ذکرانا و اناثا، اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہیں اللہ بیک وقت بیٹے اور بیٹیاں دونوں نعمتوں سے نوازتا ہے. ویجعل من یشاء عقیما، اور کسی کو جسے وہ چاہتا ہے لاولت کر دیتا ہے، بانج کر دیتا ہے، ان کی اولاد نہیں ہوتی. انہ علیم قدیر، یقیناً وہ بہت جاننے والا اور ہر بات پہ قدرت رکھنے والا ہے. حضرات، زندگی میں اللہ کی جانب سے انسان کو جو نعمتیں ملتی ہیں، ان میں سے ایک بہت بڑی نعمت اولاد ہے. اولاد کی یہ نعمت اللہ کی چاہت، اللہ کی مرضی اور اللہ کی مشیت کے مطابق ملتی ہے. انسان کی چاہت، انسان کی مشیت اور انسان کی مرضی کے مطابق نہیں. کوئی انسان چاہتا ہے کہ اس کو بیٹے ہوں، اللہ اس کو بیٹیاں دیتا ہے. کوئی چاہتا ہے کہ اس کو بیٹیاں ہو، اللہ اس کو بیٹے دیتا ہے. تو یہاں انسان کی مرضی نہیں چلتی، اللہ رب العالمین کی مرضی چلتی ہے. اللہ بیٹے دے، بیٹیاں دے، یا بیٹے اور بیٹیاں دونوں دے، یا کسی کو اللہ اپنی حکمت تامہ کے تحت اولاد سے محروم بھی کرے، تو انسان کے سامنے بجز اللہ کے فیصلے سے راضی رہنے کے سوا کوئی اور راہ نہیں ہے، کوئی اور راستہ نہیں ہے. حضرات، ہمارے معاشرے میں بیٹوں کے مقابلے میں بیٹیوں کو کم تر سمجھنے کا ایک منفی احساس پایا جاتا ہے. بہت سارے لوگ بیٹوں کے مقابلے میں بیٹیوں کو کم تر سمجھتے ہیں، یا ایک طرح سے امتیازی سلوک کرتے ہیں معاملات میں بھی. اور یہ آپ صاف طور پہ دیکھ سکتے ہیں، ولادت کے وقت، پیدائش کے وقت لڑکے کی ولادت ہوتی ہے، گھرانوں میں لڑکا پیدا ہوتا ہے، اس وقت جو مبارک بادیوں کا سلسلہ چلتا ہے، اس وقت جو خوشیاں بانٹی جاتی ہیں گھر اور خاندان میں، لڑکے کی پیدائش پر جو مسرت اور شادمانی کا ماحول رہتا ہے، آپ دیکھیں گے بہت، ہم یہ نہیں کہتے سب گھرانوں میں، بہت سارے گھرانوں میں
یہ خوشیاں، یہ مبارکبادیاں، یہ مسرت اور شادمانی کا ماحول بیٹیوں کی اور لڑکیوں کی ولادت میں دیکھنے کو نہیں ملتا. حتیٰ کہ جو ولادت کے بعد مبارکبادی کے جو الفاظ کہے جاتے ہیں، لڑکے کی پیدائش پہ کہے جانے والے الفاظ اور صیغے الگ ہیں، اور لڑکی کی ولادت پہ جو الفاظ سننے کو ملتے ہیں، کیا کہا جاتا ہے؟ اللہ کو جو منظور تھا وہ ہوا، اللہ کا فیصلہ ہے، ہمیں منظور ہے. ایسے جیسے گھر میں کوئی حادثہ ہو گیا ہو، حادثے کے موقع پر تسلی کے لیے جو جملے بولے جاتے ہیں، حادثے کے موقع پر تسلی کے لیے جو الفاظ بولے جاتے ہیں، ہمارے معاشرے، ہمارے سماج میں بہت سارے گھرانوں میں دیکھنے کو ملے گا کہ بیٹیوں کی ولادت اور بیٹیوں کی پیدائش پر اس طرح کا رد عمل اور اس طرح کا ریاکشن لوگ دکھاتے ہیں. سمجھتے کیا ہیں؟ لوگوں میں تصور یہ ہے کہ بیٹا اور لڑکا یہ قوت ہے، یہ طاقت ہے، یہ مستقبل کا سہارا ہے، یہ بڑا ہو کر کمائے گا، یہ بزنس کرے گا، یہ تجارت کرے گا، یہ ہمارے بزنس کو بہت آگے بڑھائے گا. یہ سب سوچ رکھ کر عام طور پر بیٹوں کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے اور ان کے مقابلے میں بیٹیوں کو کمتر سمجھا جاتا ہے. حالانکہ اگر دیکھا جائے، دوسرے باز ناحیے ایسے ہیں، سچ ہے کہ بیٹا قوت ہے، سچ ہے کہ بیٹا طاقت ہے، سچ ہے کہ بیٹا مال کماتا ہے، سچ ہے کہ بیٹا بڑھاپے میں سہارا بنتا ہے. لیکن اگر دوسرے باز ناحیوں سے آپ دیکھیں، بیٹیوں میں جو وفاداری ماں باپ کے حق میں پائی جاتی ہے، بیٹیوں کے دلوں میں جو خلوص ماں باپ کے حق میں پایا جاتا ہے، بیٹیوں کے دلوں میں جو محبت ماں باپ کی پائی جاتی ہے، بیٹیوں کے دلوں میں جو چاہت ماں باپ کی پائی جاتی ہے، اور بیٹیاں جتنی ہمدرد ہوتی ہیں ماں باپ کی، ہمدردی، محبت اور چاہت کا یہ درجہ، یہ معیار عام طور پر لڑکوں میں دیکھنے کو نہیں ملتا. جو معیار، جو درجہ کے غمخاری، ہمدردی، چاہت اور محبت کا بیٹیوں میں دیکھنے کو ملتا ہے. اور یہ جو لڑکیوں کے سلسلے میں، بیٹیوں کے سلسلے میں یہ جو منفی سوچ ہے، انہیں کمتر سمجھنے کا جو احساس ہے، یہ آج کی بات نہیں، یہ ہمیشہ کی بات ہے. قرآن کہتا ہے پیارے نبی کی بعثت سے پہلے زمانے جاہلیت میں عرب کا معاشرہ جن ظلم و ستم کی جن روایتوں کا شکار تھا، ان میں سے ایک ظالمانہ روایت جس میں درندگی کی انتہا اسے کہیے یہ تھی کہ ایک بے رحم باپ اپنے بے رحم ہاتھوں سے اپنی لاڈلی بیٹی کو زندہ دفن کر دیا کرتا تھا. قرآن مجید نے یہ نقشہ کئی جگہ کھینچا ہے. دیکھو قرآن کہتا ہے سورۃ النحل میں وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. قرآن کہتا ہے وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى، جب ان میں سے کسی کو لڑکی اور بیٹی کی پیدائش کی خبر دی جاتی، ظل وجهه مسودا، چہرہ اس کا سیاہ ہو جاتا، چہرہ اس کا کالا ہو جاتا، وہ کظیم، دل ہی دل میں وہ اس خبر کو سن کر گھٹنے لگتا. یتوارا من القوم من سوء ما بشر به، بیٹی پیدا ہو جانے کی وجہ سے معاشرے میں اپنا چہرہ چھپائے پھرتا، بیٹی پیدا ہو جانے کی وجہ سے معاشرے میں اپنے چہرے کو چھپائے پھرتا. ایمسکہ علی ہون ام یدسہ فی التراب، اور یہ سوچتا تھا کیا کروں میں، ذلت کے ساتھ ہی صحیح، کیا پال لوں اس بچی کو، ذلت کے ساتھ ہی صحیح جینے دوں اس بچی کو، ذلت کے ساتھ ہی صحیح رہنے دوں اس بچی کو، ام یدسہ فی التراب، یا پھر لے جا کے زندہ دفن کر رہا ہوں اس بچی کو. اللہ سا اما یحکمون، قرآن کہتا ہے آہ کیا ہی برا فیصلہ ہے جو یہ لوگ کر رہے ہیں. تو یہ زمانہ جاہلیت کی روایت تھی کہ بیٹی کی ولادت پہ، بیٹی کی پیدائش پہ، جس گھر میں بیٹی کی پیدائش ہو گئی، اس کا یہ ریاکشن اور اس کا یہ رد عمل ہوا کرتا تھا. اور جیسا کہ ہم نے کہا،
ذہن ابھی بدلے نہیں ہیں، سوچ ابھی بدلی نہیں ہے، روایت ابھی بدلی نہیں ہے، انداز بس بدلے ہیں. آج بھی یہی ذہن پایا جاتا ہے، آج بھی یہی مزاج پایا جاتا ہے. بس فرق یہ ہے کہ زمانے قدیم میں پیدائش کے بعد، دنیا میں آنے کے بعد دفن کیا جاتا تھا، اور آج ماں کے پیٹ ہی میں اسے دنیا میں آنے ہی نہیں دیا جاتا، اور ماں کے پیٹ ہی میں اسے ختم کر دیا جاتا ہے. اسی لیے ہمارے ملک میں بھی اور ہمارے ملک کے علاوہ بھی دوسرے بہت سارے ملکوں میں آج یہ قانون ہے، اور یہ قانون بنا ہے کہ ڈاکٹرز کو یہ لازم ہوتا ہے کہ اسکین رپورٹ دیکھ کے جنس بتانا نہیں کہ لڑکا ہے کہ لڑکی ہے. اگر کوئی ڈاکٹر اسکین رپورٹ دیکھ کے جنس بتا دے کہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے تو یہ بعض ممالک کے قوانین میں جرم سمجھا جاتا ہے. اس لیے کہ اگر معلوم ہو جائے کہ لڑکی ہے تو بہت سارے ماں باپ ایسے ہیں جو اسے دنیا میں آنے دینا نہیں چاہتے اور اسے ماں کی پیٹ ہی میں ختم کر دیتے ہیں، اسقاط حمل کروا دیتے ہیں. قرآن مجید بیٹیوں پر، لڑکیوں پر یہ ظلم کرنے والوں کو متنبہ کرتے ہوئے قرآن فرماتا ہے وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ. قیامت کا نقشہ اللہ نے سورہ تکویر میں کھینچا ہے کہ جب قیامت آئے گی کیا کیا ہونے والا ہے، قیامت آئے گی تو کیا کیا ہوگا اور کیا کیا ہونے والا ہے. تو اس میں کہا قیامت کا دن جب آئے گا تو یہ سب ہونے والا ہے. اس میں سے اللہ نے کہا یہ وہ دن ہے جس دن ہر زندہ دفن کی گئی بچی کو اٹھا کر قبر سے پوچھا جائے گا تو نے کیا گناہ کیا تھا کہ تیرے بے رحم باپ نے تجھے زندہ دفن کیا تھا. قیامت کے دن حشر کی عدالت میں ہر زندہ دفن کی گئی بچی سے سوال ہوگا تیرا کیا جرم تھا، تیرا کیا گناہ تھا اے معصوم جان کہ تیرے بے رحم باپ کے ہاتھوں نے تجھے زندہ دفن کیا تھا. حضرات، اسلام نے بیٹی کے درجے کو بہت بلند کیا ہے، بیٹی کے رتبے کو بہت بلند کیا ہے. اسلام کی نظر میں بیٹی بہت قیمتی متاع ہے، اسلام کی نظر میں بیٹی ایک بہت ایک دولت ہے، اسلام کی نظر میں بیٹی ایک سرمایہ ہے. اسلام کیا کہتا ہے؟ کہا بیٹی، بیٹیاں یہ تمہاری آخرت کا سرمایہ ہے، بیٹیاں یہ تمہارے لیے جنت کا ٹکٹ ہے، بیٹیاں یہ تمہارے لیے نارے جہنم سے پردہ ہے، نارے جہنم سے بچاؤ کا ذریعہ ہے، بیٹیاں یہ اللہ کی رضا مندی پانے کا ذریعہ ہے. اور بیٹیاں کہا کہ جنت میں لے کر بھی جائیں گی اور جنت میں تمہیں اعلیٰ مراتب میں فائز کریں گی، بیٹیوں کے سبب جنت کے اعلیٰ درجات تمہیں ملیں گے. احادیث پڑھیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، عوف بن مالک رضی اللہ عنہ راوی ہیں، طبرانی کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس باپ کو اللہ تین بیٹیاں دے دے، جس باپ کو اللہ تین بیٹیاں دے دے وہ ان تین بیٹیوں پہ خرچ کرے کن لہو حجاب من النار، یہ بیٹیاں نارے جہنم سے حجاب بن جائیں گی، آڑ بن جائیں گی، پردہ بن جائیں گی جو ایسے ماں باپ کو نارے جہنم میں جانے سے روکیں گی. بعض روایتوں میں دو کی بھی صراحت آئی ہے، جس کو اللہ نے دو بیٹیاں دی اور وہ ان پہ خرچ کرے، ان کی پرورش کرے، یہ دو بچیاں ماں باپ کے جہنم میں جانے سے بچاؤ کا ذریعہ بنیں گی. اور اہل علم نے کہا ہے کہ ایک بیٹی بھی اگر کسی کو ہو اور اس ایک بیٹی کے حقوق بھی وعدہ کرتا ہے تو وہ بھی اس فضیلت کا مستحق بنتا ہے. عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان لہ ثلاث بنات، جس کو اللہ تین بیٹیاں دے دے، فصبر علیہن، ان بیٹیوں کی پرورش پر صبر کرے، واطعمہن وکساہن، انہیں کھلائے پلائے پہنائے، کن لہو حجابا من النار، یہ بیٹیاں اس باپ کے لیے نارے جہنم سے نجات کا ذریعہ بنیں گی. کتنی بڑی بات ہے. ابن عباس راوی ہیں، ابن ماجہ کی روایت ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں جس شخص کو اللہ دو بیٹیاں دے دے، جس شخص کو اللہ دو بیٹیاں دے دے، جو ان کے ساتھ حسن سلوک کرے، وہ دونوں بیٹیاں اس باپ کو جنت الفردوس میں لے کے چلی جائیں گی. انس بن مالک رضی اللہ عنہ راوی ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں جو شخص دو بیٹیوں کی پرورش کرے،
دو بیٹیوں کی پرورش کرے یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جائیں بلوغت کو پہنچ جائیں تو میں اور ایسا باپ جنت الفردوس میں اتنا قریب رہیں گے میں اور وہ باپ جس جو دو بیٹیوں کی پرورش کرے وہ جنت الفردوس میں ہم دونوں یوں رہیں گے یعنی پیارے نبی کی صحبت پیارے نبی کی رفاقت اس باپ کو نصیب ہوگی جو باپ کے بیٹی کو ایک نعمت سمجھ کے اس کی پرورش کرتا ہو اور اس کے حقوق ادا کرتا ہو اسلام نے بیٹیوں کے درجے کو اتنا بلند کیا اتنا بلند کیا آپ دیکھو معاشرے کی سوچ کیسی بدلی جو معاشرہ عرب کا بچیوں کو زندہ دفن کرتا تھا پیارے نبی نے جب ایسی تعلیمات دی ایسی خوشخبریاں سنائی سوچ کیسی بدلی معاشرے کے وہ لوگ اسلام لائے جو اسلام سے قبل اپنے ہاتھوں سے بچیوں کو زندہ دفن کر چکے تھے صحابہ میں سے بعض ایسے تھے جو اسلام سے قبل اپنی بچیوں کو زندہ دفن کر چکے تھے جب وہ مسلمان ہوئے اسلام لائے بیٹی کی اہمیت سنی بیٹی کی عظمت کے یہ سبق سنے بیٹی کے سلسلے میں یہ فضیلتیں سنی اپنی غلطی کا شدید احساس ہوا اب انہوں نے تدارک کرنا چاہا کہ جو درندگی ہم سے ہو چکی اب اسلام نے جو انسانیت سکھائی ہے اس انسانیت کو سیکھنے کے بعد زمانے جاہلیت میں ہم سے جو درندگی ہوئی اس کا کفارہ ہم کیسے ادا کریں قیس بن عاصم رضی اللہ عنہ ایک صحابی آئے پیارے نبی کی خدمت میں کہا اللہ کے نبی میں وہ باپ ہوں کہ میں نے اسلام سے قبل زمانے جاہلیت میں اپنے ہاتھ سے اپنی 8 بچیوں کو زندہ دفن کیا ہے اپنی 8 بچیوں کو زندہ دفن کیا ہے اے اللہ کے نبی اب میں تڑپ رہا ہوں اب میں بے چین ہوں میں اس ظلم سے اور اس گناہ سے کیسے بچ پاؤں گا اتنا بڑا گناہ میں نے اسلام سے قبل کیا ہے پیارے نبی نے کہا کہ قیس جاؤ 8 بچیوں کو تم نے زندہ دفن کیا کہا کہ 8 غلام آزاد کرو 8 غلام آزاد کرو حضرت قیس بن عاصم نے کہا کہ اللہ کے نبی اتنی سکت نہیں ہے غلام بہت قیمتی متاع ہے کہا کہ 8 غلام آزاد کروں اتنی سکت اور استطاعت نہیں ہے پیارے نبی نے کہا اگر 8 غلام آزاد نہیں کر سکتے تو ایسا کرو کہ 8 اونٹ ذبح کر کے صدقہ کرو چنانچہ انہوں نے ان 8 بچیوں کے بدلے 8 اونٹ ذبح کیے نہر کی اور 8 اونٹوں کا صدقہ کیا اس طرح جن لوگوں سے یہ غلطی ہو گئی تھی یہ درندگی ہو گئی تھی اسلام آنے کے بعد انہوں نے اپنی اس درندگی سے توبہ کی نادم ہوئے پشیمان ہوئے اور آنسو بہائے اور اتنا ہی نہیں سوچ اتنی بدلی معاشرہ اتنا بدلا لڑکیوں کے سلسلے میں لوگوں کے تصورات اتنے بدلے اللہ اکبر کہ اسلام سے قبل اپنی بیٹی کو پالنا ایک بوجھ تھا اپنی بیٹی کو پالنا باعث ننگ و عار تھا اسلام سے قبل لیکن اسلام نے آنے کے بعد بیٹی کی جو فضیلتیں بتائیں تو آپ دیکھیے لوگوں کا مزاج ایسے بدلا کہ دوسروں کی بیٹیوں کو لے کر پالنے لگے دوسروں کی بیٹیوں کو پالنے کا شوق پیدا ہو گیا کہا کہ میں پالوں گا تمہاری بیٹی مجھے دے دو یہ کہاں ہوا یہ واقعہ پیارے نبی عمرۃ القضا سے فارغ ہو کے مکہ سے مدینہ لوٹ رہے تھے صحابہ کے ساتھ عمرۃ القضا عمرہ کر کے تو مکے میں آپ کے چچا حضرت حمزہ کی ایک یتیم بچی جو مکے ہی میں رہا کرتی تھی جب پیارے نبی مکے میں عمرے سے فارغ ہو کے مدینہ لوٹنے لگے تو آپ کی یہ چچازاد بہن جو یتیم بچی تھی حضرت حمزہ کی بیٹی تھی وہ پیارے نبی اور مسلمانوں کے پیچھے پیچھے چلنے لگی کہنے لگی مجھے بھی ساتھ لے چلو چونکہ مکے میں رشتہ دار تھے انہی کے درمیان رہا کرتی تھی جب پیارے نبی مدینے کی طرف روانہ ہوئے اس بچی نے کہا کہ مجھے بھی ساتھ لے چلو مجھے بھی ساتھ لے چلو بچی نے جب ساتھ چلنا چاہا مدینہ آنا چاہا تو روایت کہتی ہے حدیث کہتی ہے کہ تین پیارے پہلے تو پیارے نبی نے ساتھ لے لیا قافلے میں ساتھ لے لیا چلو مدینہ چلو اور ساتھ لینے کے بعد حدیث کہتی ہے تین صحابہ آپس میں اختلاف کر بیٹھے تین صحابہ آپس میں اختلاف کر بیٹھے اور تینوں میں سے ہر ایک کہہ رہا تھا اس بچی کو میں پالوں گا وہ کہہ رہے تھے میں پالوں گا وہ کہہ رہے تھے میں پالوں گا ایک حضرت علی تھے ایک حضرت جعفر تھے ایک حضرت زید بن حارثہ تھے حضرت علی کہہ رہے تھے میں پالوں گا اس بچی کو حضرت جعفر کہہ رہے تھے نہیں نہیں میں پالوں گا اس بچی کو حضرت زید کہہ رہے تھے میں پالوں گا اس بچی کو
تینوں منافست کرنے لگے مسابقت کرنے لگے کہ اس بچی کو پالنے کا شرف کسے ملے. پیارے نبی نے فیصلہ کیا کہ اس بچی کے تم تینوں میں زیادہ حقدار جعفر ہیں, جعفر بن ابی طالب. کہا کیوں؟ کہا کہ جعفر بن ابی طالب کی جو بیوی ہے وہ اس بچی کی خالہ ہے, جعفر بن ابی طالب کی جو بیوی ہے اس بچی کی خالہ ہے, اور خالہ ماں کا درجہ رکھتی ہے. لہذا جعفر کو حق ہے. آپ نے یہ بچی حضرت جعفر کے حوالے کر دی. غور کیجئے سوچ کتنی بدلی, تصورات کتنی بدلی. کہاں وہ معاشرہ کہ یہ باپ اپنی بچی کو پالنا بوجھ سمجھتا تھا, اور کہاں اسلامی تعلیمات سے آیا ہوا اور لایا ہوا یہ انقلاب کہ دوسروں کی بچیوں کو پالنے میں لوگ فخر اور شرف اور اعزاز محسوس کرنے لگے. حضرات بیٹیوں, جو باپ بیٹیاں رکھتا ہے, جو باپ بیٹیاں رکھتا ہے خوش نصیب باپ ہے وہ خوش نصیب باپ ہے وہ. اور اس کی خوش نصیبی کا سبب کیا ہے جانتے ہیں؟ اس کی خوش نصیبی کا ایک سبب یہ بھی ہے کہ اہل علم کہتے ہیں الانبیاء آباء بنات, اہل علم کہتے ہیں الانبیاء آباء بنات. اللہ نے اپنے پیغمبروں اور اپنے رسولوں کو جو بھی دنیا میں آئے پیغمبر اور رسول, بیٹوں سے زیادہ بیٹیوں ہی سے نوازا. رسول اور پیغمبروں کو اللہ نے بیٹوں لڑکوں سے زیادہ بیٹیوں سے نوازا. امام اہل سنہ والجماعہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ کوئی بھی شخص آتا اور آ کر انہیں کہتا کہ میرے گھر لڑکی کی ولادت ہوئی ہے, بیٹی پیدا ہوئی ہے, تو امام احمد اس کو فوراً خوشخبری سناتے اور حوصلہ دیتے ہوئے کہتے خوش نصیب ہو کہ الانبیاء آباء بنات, کہ اللہ نے اپنے نبیوں کو بیٹوں سے زیادہ بیٹیوں ہی سے نوازا. خود ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے, اللہ نے آپ کو لڑکے بھی دیے, تین لڑکے دیے قاسم عبداللہ ابراہیم, لیکن اللہ کی مشیت آپ کے یہ تینوں لڑکے بچپن ہی میں ماں کی گود ہی میں انتقال کر گئے. جو زندہ رہی وہ آپ کی بیٹیاں زندہ رہیں, آپ کی چار بیٹیاں چاروں زندہ رہیں, حضرت زینب, حضرت رقیہ, حضرت ام کلثوم, حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہن, آپ کی یہ چاروں بیٹیاں یہ زندہ رہیں, جوانی کو پہنچی, شادیاں ہوئی چاروں کی. اس طرح خود پیارے نبی کے گھر میں بھی آپ کے تینوں لڑکے بچپن میں انتقال کر گئے, لیکن ان فوان شباب کو پہنچ کر ازدواجی زندگی گزاری تو نبی کی چاروں بیٹیاں گزاری. اور بیٹی کو کتنا چاہتے تھے آپ, بیٹیوں سے کتنی محبت تھی آپ کو, بیٹی سے کتنا پیار تھا آپ کو. حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ آپ کے جو معاملات تھے کتب احادیث میں ہیں. پیارے نبی اپنی بیٹی حضرت فاطمہ سے اپنے جذباتی تعلق کا اظہار کرتے ہوئے کہتے تھے فاطمہ بضعۃ منی یریبنی ما ارابھا ویؤذینی ما آذاھا. آپ کہتے تھے فاطمہ یہ میرے وجود کا ایک حصہ ہے, یہ میرے بدن کا ایک ٹکڑا ہے, یہ میرا جگر گوشہ قلب ہے. کہا فاطمہ کا دکھ وہ میرا دکھ ہے, فاطمہ کا رنج وہ میرا رنج ہے, فاطمہ کا غم وہ میرا غم ہے. جو بات بھی فاطمہ کو دکھ دیتی ہے اس بات سے مجھے بھی دکھ ہوتا ہے, جس بات سے بھی فاطمہ غم زدہ ہوتی ہے وہ بات مجھے بھی غم زدہ کرتی ہے. یہ صرف یہ نہیں, ایک نبی کا اپنی بیٹی سے جذباتی تعلق. پیارے نبی ہر باپ کو یہ سبق دے رہے ہیں کہ بیٹیوں سے کیسا قلبی اور جذباتی تعلق ہونا چاہیے. حضرت عائشہ خود فرماتی ہیں پیارے نبی مجلس میں ہوتے حضرت فاطمہ اگر آتی پیارے نبی فوراً اٹھ کھڑے ہوتے, اپنی بیٹی کا استقبال کرتے, ان کی پیشانی کا بوسہ لیتے اور مجلس میں اپنے پہلو میں دائیں بائیں بٹھا لیا کرتے تھے. اور حضرت فاطمہ کا معاملہ بھی ایسا ہوتا, وہ کہیں گھر میں ہوتی اور پیارے نبی تشریف لے جاتے, حضرت فاطمہ اٹھتی اپنے والد کا استقبال کرتی, پیشانی کا بوسہ لیتی اور مجلس میں اپنے پہلو میں اپنے ابا جان کو بٹھا لیا کرتی تھیں. یہ محبت تھی پیارے نبی کی اپنی بیٹیوں کے ساتھ. بیٹی اور بیٹی, بیٹی سے جب محبت ہوتی ہے تو بیٹی کی بیٹیاں بھی بہت عزیز ہو جاتی ہیں. چنانچہ آپ دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی کی بیٹی اپنی نواسیوں سے بھی کتنا پیار کرتے تھے آپ, نواسوں سے بھی تھا حسن حسین رضی اللہ عنہما. حضرت زینب جو آپ کی بیٹی تھی رضی اللہ عنہا, ان کی بیٹی جو امامہ کہلاتی ہیں,
پیارے نبی اتنا پیار اپنی اس نواسی سے اتنی محبت اپنی اس نواسی سے اتنی چاہت اپنی اس نواسی سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے نکلے حجرے سے نماز کے لیے آئے اپنی نواسی امامہ کو یہاں بٹھائے ہوئے ہیں اور اسی حالت میں آ کر مصلی پہ کھڑے ہوئے اسی حالت میں آ کے آپ نے تکبیر تحریمہ کہی کہ نواسی امامہ یہاں بیٹھی ہوئی ہے اور آپ کی نماز جاری ہے جب رکوع اور سجدے کے لیے جھکنا ہوا نواسی کو اٹھایا بازو بیٹھا دیا رکوع کیا سجدہ کیا سجدے سے پھر جب حالت قیام میں آئے پھر اٹھا لیا نواسی کو پھر بٹھا لیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دراصل بیٹیوں سے جو قلبی تعلق ایک باپ کو ہوتا ہے اسی قلبی تعلق کا مظہر ہے کہ بیٹیوں کی بیٹیوں سے ان کی اولاد سے بھی انسان کو ایسے ہی لگاؤ ہو جاتا ہے حضرات کہنا یہ ہے کہ بیٹی اسے بوجھ نہ سمجھو بیٹی کو بوجھ نہ سمجھو بیٹی یہ گھر کی رونق ہے یہ گھر کی رونق ہے یہ خاندان کی زینت ہے یہ والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے والدین اور بیٹی کے درمیان بڑا ہی جذباتی تعلق ہوتا ہے ماں باپ بیٹی کی پرورش کرتے ہیں بیٹی کو پالتے ہیں پرورش کرتے ہیں تاکہ وہ بڑی ہو کر معاشرے میں جائے اور کسی دوسرے گھر کو سنبھالے شادی کا جب موقع آتا ہے یہ بڑا جذباتی موقع ہوتا ہے شادی کے وقت کی جو جدائی کی گھڑی ہوتی ہے یہ بیٹی کے لیے بھی بڑا صدمہ ماں باپ کے لیے بھی بڑا صدمہ لیکن یہ ایک وقتی صدمہ ہوتا ہے لیکن بعد کی زندگی اصل ہوتی ہے شادی کے بعد اگر بیٹی کے چہرے پر ماں باپ کو خوشیاں دیکھنے کو ملیں تو ماں باپ کے لیے یہ زندگی کی سب سے بڑی خوشی ہوتی ہے شادی کے بعد بیٹی کے چہرے پر اگر ماں باپ کو خوشیاں دیکھنے کو ملے تو ماں باپ کے لیے یہ زندگی کی سب سے بڑی خوشی ہوتی ہے لیکن اگر شادی کے بعد بیٹی کی آنکھوں میں ماں باپ کو آنسو دیکھنے کو ملے ماں باپ کے لیے یہ سب سے بڑا درد ہوتا ہے زندگی کا سب سے بڑا دکھ ہوتا ہے حضرات کہنے کو بیٹی کسی اور گھر میں رہتی ہے وہ بڑی ہونے کے بعد بالغ ہونے کے بعد شادی کے بعد ہمارے گھر نہیں رہتی وہ سسرال میں رہتی ہے مگر اس کے دل کی ہر دھڑکن میں ماں باپ کی محبت ہوتی ہے اس کے دل کی ہر دھڑکن میں ماں باپ کا خیال ہوتا ہے اس کے دل کی ہر دھڑکن میں ماں باپ کی محبت کے جذبات ہوتے ہیں وہ سسرال میں رہ کر بھی ماں باپ کی محبت کے جذبات کو لے کر خیالات کو لے کر اس کا دل دھڑکتا رہتا ہے اور جب کسی غم کی گھڑی میں کسی دکھ کی گھڑی میں اور کسی تکلیف کی گھڑی میں بیٹی سسرال سے گھر آ جاتی ہے اور تسلی کے دو بول بول دیتی ہے ماں باپ اپنا ہر درد بھول جاتے ہیں ماں باپ اپنا ہر غم بھول جاتے ہیں بیٹی کی زبان میں اور بیٹی کی شفقت میں اور بیٹی کی محبت میں اللہ رب العالمین نے وہ تاثیر رکھی ہے اس لیے والدین جنہیں اللہ نے بیٹیوں سے نوازا للہ بیٹی کو بوجھ نہ سمجھیں اپنے حقوق ادا کریں باپ ہونے کی حیثیت سے ماں ہونے کی حیثیت سے بیٹیوں کے جو حقوق بنتے ہیں ادا کریں اور خوش دلی سے ادا کریں بیٹیوں کی اچھی تربیت کریں بیٹیوں کو پڑھائیں بیٹیوں کو اچھی تعلیم دیں بیٹیوں کو علم و ادب سکھائیں اور سب سے بڑھ کر زندگی کے ہر مرحلے میں ان کی آبرو اور ان کی عزت کی حفاظت کریں ماں باپ اور جب شادی کی عمر کو پہنچ جائیں تو انہیں ایک بوجھ سمجھ کے سر سے اتارنا ہے یہ سوچ نہیں بلکہ ان کی خیر خواہی میں بہتر سے بہتر رشتہ ڈھونڈنے میں کوتاہی نہ کریں اچھا سے اچھا رشتہ ڈھونڈنے میں کوتاہی نہ کریں اس مرحلے پر بہت سارے ماں باپ بڑی غلطی کرتے ہیں ایک خوش اخلاق بیٹی ایک دیندار بیٹی ایک نرم مزاج بیٹی کو بہت سارے ظالم شوہروں اور ظالم مردوں کے حوالے کر دیتی ہیں تحقیق نہیں کی معلومات نہیں لی صرف دولت دیکھا پیسہ دیکھا شرابیوں کے حوالے کر دیا دیندار بچیوں کو کبابیوں کے حوالے کر دیا دیندار بچیوں کو بدکاروں کے اور فاسقوں کے حوالے کر دیا دیندار بچیوں کو کیونکہ ہم نے صرف دولت دیکھا ہے ایسے ماں باپ کو یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ باقی زندگی میں آپ کو صرف اپنی بیٹی کی آنکھوں میں صرف آنسو ہی دیکھنے کو ملیں گے اس لیے شادی کا مرحلہ آتا ہے ہر طرح سے خیر چاہو ہر طرح سے بھلائی چاہو اور پوری تحقیق کے بعد اپنی بچیوں کے لیے بہتر سے بہتر رشتے ڈھونڈا کرو اور بہتر سے بہتر رشتے اور شادی کی زندگی کے بعد کے بھی مسائل ہوتے ہیں شادی ہو گئی مقدر تھا شوہر ظالم مل گیا مقدر تھا سسرال ظالم مل گیا
ایسے وقت بہت ضروری ہوتا ہے کہ اس بیٹی کو گھر کا سہارا ملے، گھر کی مدد ملے، گھر والوں کی جانب سے تسلی ملے. ہمارے معاشرے میں ایک کہاوت ہے، دیئے بیٹی ذات کے باہر. ایک کہاوت ہے، دیئے بیٹی ذات کے باہر، یعنی شادی کرنے کے بعد اب ماں باپ اور بھائی بہنوں کو اس بچی کی کوئی فکر نہیں، کوئی ذمہ داری نہیں. یاد رکھو، یہ ظالمانہ کہاوت ہے، یہ ظالمانہ کہاوت ہے. اگر آپ کی بچی مقدر ایسا اس کا ہو گیا، ظالم شوہر مل گیا، ظالم سسرال مل گیا، آپ کی جانب سے اسے حوصلہ ملنا چاہیے، آپ کی جانب سے اسے سہارا ملنا چاہیے، ماں باپ کی جانب سے اسے تسلی ملنی چاہیے. اگر گھر کا سپورٹ رہے، وہ شوہر کے ظلم کو برداشت کر کے زندگی کر لے گی، سسرال کے ظلم کو برداشت کر کے زندگی کر لے گی. شرط یہ ہے کہ گھر کا سپورٹ اس کے ساتھ رہے، گھر والوں کی مدد اس کے ساتھ ملے. اور کبھی ایسا بھی ہوگا، بچی کی طلاق ہو گئی اور طلاق ہو کر وہ گھر آ گئی، طلاق کے بعد جب بیٹی گھر آتی ہے، للہ اسے بوجھ نہ سمجھو، بوجھ نہ سمجھو. اللہ نے بیٹی کے باپ کے حق میں جو فضیلتیں لکھی ہیں، اسے ہی نہیں لکھی. اسی لیے دیکھو حدیث میں، غور کرنے کی بات ہے، پیارے نبی نے حدیث میں جو الفاظ استعمال کیے کیا ہیں. آپ نے کہا، من ابتلی بشیء من هذه البنات، من ابتلی، ابتلا کسے بولتے ہیں؟ آزمائش کو. کہہ رہے ہیں اللہ جس بندے کو بیٹیوں کی آزمائش میں مبتلا کرے، اللہ جس بندے کو بیٹیوں کی آزمائش میں مبتلا کرے اور وہ ان پہ صبر کرے. یہ بیٹیاں نارے جہنم سے نجات، بیٹیوں کے حوالے سے صبر کی تعبیر، ابتلا کی تعبیر. تو مطلب یہ ہے، ہماری بچیوں سے اللہ ہمارا امتحان لے گا، ہماری بچیوں کی زندگی کے مسائل سے اللہ ہمارے صبر کا امتحان لے گا. یہ زندگی ہی امتحان ہے، یہ زندگی ہی آزمائش ہے. اس امتحان میں قدم پیچھے نہیں ہٹانا ہے اور ثابت قدم رہنا ہے. حضرات، خلاصہ کلام یہ ہے، خلاصہ کلام یہ ہے کہ بیٹی بڑی عظمتیں رکھتی ہے، بیٹیاں بڑی عظمتیں رکھتی ہیں. ان عظمتوں کا شعور پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اور بحیثیت باپ، بحیثیت ماں، بحیثیت بہن بھائی، جو جو حقوق ان کے بنتے ہیں، وہ ہم سب کو ادا کرنے کی ضرورت ہے. بڑا دکھ ہوتا ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے، بڑا افسوس ہوتا ہے جب بیٹیوں کے سلسلے میں معاشرے کی منفی سوچ اور معاشرے کا منفی رویہ جب ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. ہمارے معاشرے میں آپ جانتے ہیں، ایک شوہر اپنی بیوی سے محض اس لیے نفرت کرتا ہے، کراہت کرتا ہے کہ اسے صرف لڑکیاں ہی پیدا ہوئی ہیں. ایک شوہر اپنی بیوی پہ محض اس لیے ظلم کرتا ہے، تانے دیتا ہے کہ اس کو کوئی لڑکا پیدا نہیں ہوا، اس کو صرف بچیاں پیدا ہوئی ہیں. ایک بہو، ایک ساس اپنی گھر کی دو بہوؤں کے درمیان امتیازی سلوک کرتی ہے. اس بہو کے ساتھ اس کا سلوک اچھا ہے اس لیے کہ اس بہو کو بیٹے ہیں، اور اس بہو کے ساتھ اس کا سلوک بہت برا ہے اس لیے کہ اس کو صرف بیٹیاں ہی بیٹیاں ہوئی ہیں. اور جاہلیت اور ظلم کی انتہا ہے کہ معاشرے میں طلاق کے واقعات جو ہوتے ہیں، ان میں سے بعض واقعات کے پیچھے اصل ریزن دیکھا گیا تو طلاق اس لیے دے رہا ہے کہ اس کو صرف بیٹیاں پیدا ہو رہی. کتنی نادانی ہے، کتنا بڑا ظلم ہے، کتنی بڑی جہالت ہے. اللہ کا فیصلہ ہے، وہ بیٹا وہ بیٹیاں، یہ نہ شوہر کے بس کی بات، نہ بیوی کے بس کی بات، وہ تو اللہ کا فیصلہ ہے. للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور. ظالم ہے وہ شوہر، ظالم ہے وہ شوہر جو بیٹیوں کی وجہ سے اپنی بیوی پہ ظلم کرتا ہو، ظالم ہے وہ ساس جو بیٹیوں کی وجہ سے اپنی بہو کو تانے دیتی ہو، اور ظالم ہے وہ سارے افراد جو کسی عورت کو اس کی بیٹیوں کی وجہ سے کم تر نگاہوں سے دیکھتے ہوں. بیٹیاں رحمت ہے، بیٹا اگر نعمت ہے تو بیٹیاں یقیناً رحمت ہیں، انہیں رحمت سمجھو. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت روز آخرت بھی آپ سب پر سایہ فگن ہوگی. دعا ہے رب العزت سے، اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، معاشرے کے سارے افراد کو، اللہ بیٹیوں کی عظمت سمجھنے اور ان کے حقوق کما حق کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم امین. حضرات، خطبے کے اختتام پر میں ایک اعلان کرتا ہوں. آپ جیسا کہ جانتے ہیں، ہماری مرکزی مسجد الحدیث چار مینار کا کنسٹرکشن جاری ہے. 3000 اسکوائر فٹ جگہ جو بازو خریدی گئی تھی، اس کا تعمیری کام جاری ہے. اس سب کے لیے آپ سب کا تعاون مقصود ہے، مطلوب ہے. آپ آج جمعہ کا چندہ تعمیر مسجد کے لیے خاص کیا گیا ہے. آپ سبھی احباب سے، ہماری مام بہنوں سے گزارش ہے کہ دل کھول کر تعمیر مسجد کے لیے تعاون دیتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات
خیرات کو قبول فرمائے اللهم آمین بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم